بلوچستان میں مونسون بارشوں کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصانات رپورٹ ہوئے ہیں۔ پی ڈی ایم اے کی جاری کردہ رپورٹ کے مطابق صوبے بھر میں مختلف واقعات کے دوران جہاں بھگ افراد کی تعداد 30 ہو گئی ہے، جن میں 20 بچے اور 4 خواتین شامل ہیں، جبکہ 9 افراد زخمی بھی ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق کوہلو کے نوائی علاقے کلی فیض محمد چرمی میں بارش کے پانی سے بننے والے گہرے گڑھے میں ڈوب کر 4 معصوم بچے جاں بحق ہو گئے، جن میں 3 سکے بہن بھائی بھی شامل ہیں۔ پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ شدید بارشوں کے باعث صوبے بھر میں 1009 مکانات کو نقصان پہنچا، جس میں 169 مکانات مکمل طور پر تباہ جبکہ 844 مکانات کو جزوی طور پر نقصان پہنچا۔ اسی طرح 3989 سولر سسٹم بھی تباہ ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق سیلابی ریلوں سے 895 ایکڑ زرعی زمین زیر آب آ گئیں، جبکہ 4 ریونیو دفاتر اور 16 اسکولوں کی عمارتیں بھی متاثر ہوئیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ احمد مری، تھوار پاکستان۔